www.attableek.com The Reviver of Iman. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك لمن عزم الأمور. وقال تعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ہماری اور پوری انسانی برادری کی کوئی انفرادی یا اجتماعی ضرورت نہیں ہے جس کا تذکرہ اور جس ضرورت کی تکمیل کا سامان قرآن مجید میں نہ ہو. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. ہماری تمام تر پریشانیوں کا جو بنیادی سبب ہے وہ یہ کہ ہم ان پریشانیوں کے اسباب کو اور ان کے دور کرنے کے راستوں کو اللہ کی کتاب میں تلاش نہیں کرتے، یعنی وعدوں میں، ان کے لیڈروں کی تقریروں میں، مختلف اخباروں، صحافیوں اور میڈیا کے تجزیوں میں ہم اپنی پریشانیوں کے دور کرنے کے اسباب کو طائر کو گناہ بھی نہیں سمجھتے. ہم جب اللہ سے کہتے ہیں کہ اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دی تو ہمیں اور گناہ یاد رہتے ہیں تھوڑے بہت جو بازار میں عام ہیں، لیکن یہ سب سے بڑا گناہ جو ہے کہ ہم ان مسائل کو، ان کے تذکرے کو، ان کے حل کو اکثر ہم میں سے لوگ قرآن میں تلاشتے ہیں. اور اللہ کے رسول صاحب فرما چکے ہیں کہ قرآن کے علاوہ تم کہیں اور حل تلاش کرو گے تو سوائے گمراہی کے تمہارے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے. من ابتغى الهدى بغيره اضله الله.
ایک بات قرآن مجید نے بہت صاف صاف 50 جگہ پر کہی، اور اس کو بنیادی عقیدوں میں شامل کیا ہے. یہ تکمیلی اور تربیتی مضمون نہیں ہے، یہ بنیادی عقیدہ ہے کہ یہ دنیا صرف آرام کرنے، تفریح کرنے، کچھ لذتیں، لذتوں کا مزہ چکھنے کے لیے نہیں بنائی گئی. آرام، تفریح اور لذتوں کی جگہ کا نام ہے جنت. یہ جگہ امتحان کے لیے بنائی گئی. خلق الموت والحياة ليبلوكم، صاف قرآن دے گا. یہ زندگی امتحان کے لیے دی گئی ہے. اب کوئی طالب علم امتحان ہال میں اگر وہ سو جائے بستر لگا کر، تو اگر جلدی قابو میں نہ آیا تو مدرسے کے ذمہ دار اس کو جلدی سے اسپتال بھیجیں گے، اور وہ یہ بحث کرے گا کہ آرام کرنا حرام ہے. وہ کہے گا حنفی فقہ میں تو حرام نہیں ہے، اور میں حنفی. کس دلیل سے آپ مجھ کو آرام سے منع کر رہے ہیں؟ لائیے بخاری کی حدیث. آج کل بخاری کی حدیث کا مطالبہ بہت ہوتا ہے، اور اکثر ان لوگوں کی طرف سے ہوتا ہے جو دائمی طور پر بخار کے مریض رہتے ہیں. بے عشق محمد کے پڑھتے ہیں جو بخاری، آتا ہے بخار ان کو بخاری نہیں آتی. کوئی نہیں کہہ سکے گا کہ آرام حرام ہے، کسی مسلک میں حرام نہیں ہے، لیکن سب یہ کہیں گے کہ یہ امتحان حال آرام کی جگہ نہیں ہے. ہماری بنیادی غلطی یہ ہے کہ ہم نے اس زندگی کو آرام کی جگہ سمجھا ہے. یہاں تھوڑے تھوڑے آرام کی، تھوڑے تھوڑے کھانے پینے کی، تھوڑی تھوڑی تفریح کی اجازت دی گئی ہے، صرف اس لیے کہ تم تھوڑا آرام کر لو اور پھر اٹھ کر زندگی کا وہ مشن لے کر آگے بڑھو. تھوڑا کھا پی لو، تھوڑی سی دل کو خوش کرنے والے کام کر لو، پھر تم لگ جاؤ اپنے کام. اس بات کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہر شخص آج پریشان ہے. بار بار قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی ہے کہ لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، سینکڑوں جگہ کہی. کہ دیکھو ایسے حالات برابر آتے رہیں گے کہ تمہارے مال کا کی جانچ ہوگی کہ وہ صحیح خرچ کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے ہو. وہ انفرادی لذتوں کے لیے خرچ کر رہے ہو یا اجتماعی اور قومی ترقی کے لیے زیادہ خرچ کر رہے ہو. یہ حالات آئیں پتہ چلے گا کہ مال سے تم کو کتنی محبت ہے، مال کے خرچ کی ترتیب تم کتنا صحیح سمجھتے ہو، کتنا غلط سمجھتے ہو. جہاں مال کم خرچ کرنا چاہیے وہاں کم ہی خرچ کرتے ہو یا وہاں زیادہ خرچ کرتے ہو، اور جہاں مال زیادہ خرچ کرنا چاہیے وہاں زیادہ خرچ کرتے ہو یا کم خرچ کرتے ہو. یہ حالات آئیں گے، اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے. اس وقت پتہ چلے گا
اسی طرح تمہاری جان بار بار جوکھم میں پڑے گی، خطرے آئیں گے، جانی خطرے آئیں گے، جانی نقصانات کے حالات اور اسباب پیدا ہوں گے، اور یہ بھی جانچ کے لیے، دیکھنے کے لیے کہ تم کو اپنی جنت، اپنا مشن، اپنی ذمہ داری وہ عزیز ہے یا چند دن کی یہ زندگی ہی تم کو زیادہ پسند ہے. وہ حالات کبھی کسی ذریعے سے آئیں گے، کبھی کسی ذریعے سے آئیں گے، کبھی کسی قوم کے ذریعے آئیں گے، کبھی کسی پارٹی کے ذریعے آئیں گے، اور اللہ نے تو پتہ بھی بتا دیا کہ کن کن کے ذریعے آئیں گے. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ کے بعد من الذين اشركوا اذى كثيرا. دو گروہ ہیں دنیا میں، اہل کتاب اور مشرکین. صاف صاف فرما دیا. اور اہل کتاب کے اندر بھی اللہ نے اور مزید وضاحت فرما دی کہ لتجدن اشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين اشركوا. صاف صاف. یہود اور مشرکین، یہ تمہارے سخت ترین دشمن. اور ایک اور بات فرمائی، وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا. اہل ایمان سے سب سے زیادہ ان لوگوں میں بہتر تعلقات رکھنے والے قریب جو لوگ ہوں گے وہ لوگ ہوں گے جو کہیں گے اپنے بارے میں کہ انا نصارہ. یہاں تو علماء اور طلبہ بیٹھے ہیں، یہ کیوں نہیں کہا کہ والنصارہ، یہ کیوں کہا کہ الذین قالوا انا نصاری. اور جگہ قرآن میں کہیں نہیں یہ کہا الذین قالوا انا نصاری. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. لیکن یہاں یہ جو امت مسلمہ سے تعلقات کون کیسے رکھے گا ان تین بڑی قوموں میں، تو الیہود والذین اشرکو کے بارے میں تو کہہ دیا اشد الناس عداوة، اور نصارہ کا کوئی تذکرہ نہیں کیا. لیکن الذین قالوا انا نصارہ، وہ تمہارے دشمن نہیں ہوں گے، وہ تم سے قریب ہوں گے. آج کل کے پورے عالمی حالات اور ملکی حالات کا پورا بیان اسی آیت میں موجود ہے. عیسائی جن کو ہم کہتے ہیں، یہ ایک تو وہ عیسائی ہیں جو مغربی یورپ میں اور امریکہ میں رہتے ہیں، برطانیہ میں، فرانس میں، جرمنی میں، ہالینڈ میں، مغربی یورپ کے ان ملکوں میں. اور ایک وہ عیسائی ہیں جو مشرقی یورپ میں، خاص طور پر اس خطے میں جس کو روس کہتے ہیں، یا وسط ایشیا کے مختلف علاقوں میں. اصل میں مشرقی یورپ ہے.
دونوں جگہ کے عیسائیوں میں بہت فرق ہے. یہ جو مغربی یورپ اور امریکہ کے عیسائی ہیں یہ سیدھے سیدھے عیسیٰ علیہ السلام کی خدائی کے قائل ہیں, اور اسلام کی دشمنی میں یہ بہت عرصہ ہوا یہودیوں سے مکمل سمجھوتا کر چکے ہیں. جبکہ ایک زمانہ وہ تھا جبکہ عیسائیوں اور یہودیوں میں شدید ترین نفرت تھی, اس لیے کہ عیسائیوں کو یہ پختہ یقین تھا کہ حضرت عیسیٰ کو جو مروایا ہے ان کے بقول وہ یہودیوں نے مروایا. تو حضرت عیسیٰ کے ان کے کہنے کے مطابق جس کو قرآن نے رد کیا, وما قتلوہ وما صلبوہ, لیکن ان کا عقیدہ یہ ہے کہ یہودیوں ہی نے سازش کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر مقدمہ چلوایا اور سزائے موت دلوائی. اس لیے صدیوں تک عیسائیوں اور یہودیوں میں شدید دشمنی رہی, اس حد تک رہی کہ جب بیت المقدس کی فتح ملی امت مسلمہ کو اور سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تاریخ کے مشہور ترین واقعے کے مطابق خود تشریف لے گئے, تو عیسائیوں نے جو صلح کا معاہدہ کیا اور بیت المقدس مسلمانوں کے حوالے کرنے کی ایک شرط لگائی, اور وہ یہ کہ یہودی ایک یہودی بھی فلسطین میں نہیں رہے گا, آپ تمام یہودیوں کو یہاں سے نکالیں گے اور کسی یہودی کو یہاں داخلے کی اجازت قیامت تک نہیں دیں گے. یہ دشمنی کی انتہا دیکھیے. حضرت عمر نے رضی اللہ عنہ یہ کہا کہ نہیں, ہم یہ شرط تو نہیں لگا سکتے, ہم یہ بات یقیناً آپ کی شرط مانتے ہیں کہ کسی یہودی کو یہاں قیام کی اجازت نہیں, وہ جائیں واپس جہاں سے آئیں, وہ کبھی کبھی یہاں آتے رہیں اس کی ہم اجازت دیں گے, وہ آئیں چند دن قیام کریں واپس چلے جائیں. ہم یہ بات تو آپ کی نہیں مان سکتے کہ ان کو یہاں داخلے کی اجازت ہی نہ دی. میں یہ بات صرف دشمنی کی شدت بیان کرنے کے لیے کر رہا ہوں. اس کے بعد پھر ایک زمانہ بہت کروٹیں لیتا رہا, نت نئے حالات آتے رہے, یہاں تک کہ بیسویں صدی کی شروعات سے کچھ پہلے یہودیوں اور عیسائیوں میں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف ایک متحدہ محاذ بنانے اور متحدہ کوشش کرنے کے سلسلے میں معاہدہ ہوا کہ اب ہماری تمہاری دشمنی ختم, اب ہم اور تم دونوں مل کر اسلام کے خلاف اپنے وسائل اسباب صلاحیتیں استعمال کریں. مذہبی حیثیت سے نہیں کرتا,
مذہب کے رشتے سے کرائیں گے وہ الگ ہیں، جو اپنا تعارف اپنی قومی شناخت سے کرائیں گے وہ الگ ہیں۔ آج دنیا دیکھ رہی، میں نے اس لیے یہ بات پڑھی کہ ہلکا ہمارے یہاں کے بعضوق حضرات کو جو تلاش میں رہتے ہیں، فکر مند رہتے ہیں الحمدللہ، ان کو مطالعے کا ایک راستہ ملے۔ یہ اس وقت عالمی طور پر کیا ہو رہا ہے، ایک پورا محاذ بن رہا ہے یہود اور مشرکین کی قیادت میں، ایک بلاک بن رہا ہے، اور ایک دوسرا محاذ بن رہا ہے جس میں مسلمان ہیں اور الذین قالوا انا نصارہ والے لوگ ہیں۔ پوری دنیا میں اس وقت ایک عجیب فتنے اور بلائیں ناقابل تصور، ناقابل بیان آئی ہیں۔ مثلا ایک جنون سوار ہے مغربی یورپ اور امریکہ میں کہ مرد کی مرد کے ساتھ شادی قانونی طور پر جائز قرار دی جائے، عورت کی عورت کے ساتھ شادی قانونی طور پر بالکل درست قرار دی جائے۔ اس کو تسلیم کر چکا ہے پورا یورپ اور امریکہ، مغربی یورپ پورا طرح تسلیم۔ اور ہمارا یہ ملک جو چوتھی پانچ لوگوں کے ہاتھ میں ہے، اور مجھے یقین نہیں ہے کہ چوتھی بھی پاس ہوا ہوگا کہ نہیں، وہ گجرات کے لوگ تحقیق کر کے بتا سکتے ہیں، ظاہر ہے یو پی میں تو پڑھا نہیں تھا ورنہ ہم یہ خدمت انجام دیتے۔ اب آپ کسی طرح اس کالج میں، اسکول میں کیمچو کیمچو کہتے ہوئے پہنچ جائیے، اب کچھ چندہ مندہ دے دیجیے۔ تو بھئی یہ چائے والا یہ چوتھی پاس تھا کہ نہیں تھا، اگر چوتھی پاس تھا تب بھی صبر ہے۔ اب ظاہر ہے کہ جب اتنے تعلیم یافتہ لوگ ہوں گے تو امریکہ اور یورپ کی نقل تو کریں گے، کیونکہ بیچارہ جو کم پڑھا لکھا بھارتی نوجوان ہوتا ہے وہ ایسا مروب ہوتا ہے کہ اس کو اگر کوئی انگریزی میں گالی دے دے تو وہ کہتا ہے صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے انگریزی میں گالی دی، آپ نے ہم کو اس لائق سمجھا کہ آپ نے ہم کو انگریزی میں گالی دی، تھینک یو ویری مچ، یو آر سو کائنڈ۔ میری یہ حیثیت تھی کہ آپ انگریزی میں گالی دیتے، یہ تو آپ کے باپ دادا کی شرافت ہے۔ میں بہت بار ایک واقعہ سنا چکا ہوں، یہاں نئے طلبہ بھی بیٹھے، دوبارہ سنانے میں کوئی حرج نہیں، کہ لکھنؤ کے ریلوے اسٹیشن پلیٹ فارم پر ایک انگریز کافی کے چائے کے اسٹال پر کھڑا ہوا کافی پی رہا تھا، غلطی سے اس کے کافی کے پیالی میں، مگ میں برف کے دو ٹکڑے گر گئے۔ پاس میں کوئی
چوتھی پاس انڈین نوجوان کھڑا تھا اب تو انڈیا کہنا بھی مشکل ہو عجیب بات پتہ نہیں ہم اس کو پھر ازبکستان کہیں قزاقستان کہیں کیا کہیں بتا دو بھائی اب تک تو ہم انڈیا ہی سمجھتے تھے میک ان انڈیا پتہ نہیں کیا کیا پاسپورٹ پہ لکھا ہوتا ہے انڈیا اب صاحب کو وہ بھی برا لگ رہا ہے موڈ ہے کم پی لی زیادہ پی لی سب اثرات ہوتے ہیں اللہ کیا کہہ رہا تھا تو وہ جو چوتھی پاس نوجوان جینس کی پینٹ پہنے ہوئے کھڑا تھا اس نے جا کر دیکھا تو اس نے سمجھا کہ اب فیشن بدل گیا ہے اب کافی میں برف ڈال کر پینا ہی فیشن ہے تو اس نے اپنا مگ بھی بڑھا دیا کہ بھائی صاحب برف اس میں بھی ڈال دیجیے جو جس قوم کی غلامی کا یہ حال ہو وہ اسی لیے امریکہ اور یورپ کے پیروی کرتے ہوئے اسلام کی دشمنی کے راستے کو اختیار کیا لیکن عالمی نقشہ بدل رہا ہے اور الذین قالوا انا نصارا اپنی خارجہ پالیسی اپنے آئندہ کے منصوبے یہ الگ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ یہ نوجوان جو آپ لوگ سامنے بیٹھے ہو مجھے امید ہے کہ اپنی زندگی میں آپ ملک اور عالم کا بدلا ہوا نقشہ انشاءاللہ دیکھ سکو گے لیکن اس کے لیے کچھ شرطیں ہیں آسان شرطیں ہیں قطعاً مشکل نہیں کیونکہ شرطوں کو سن کر ہی گھبرا گئے ہوگے کہ یار ایسے ہی مل جاتی خلافت تو ٹھیک تھا جمعرات جمعے کی شب میں سوتے رات میں خواب دیکھتے اور صبح کو خلافت راشدہ کا تاج ہمارے یا ہمارے کسی استاد کے سر پر رکھ دیا جاتا خوشخبری ہو کہ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا یہ راستہ ذرا ہمت والوں ہی کو ملتا ہے اتنا سستا مت سمجھو اس کو قرآن نے ہر جگہ دو لفظ بولے میں نے وہ آیت جو پڑھی کہ لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا اس میں یہ کہا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ اگر تم دو چیزیں اپنے اندر لے آؤ ایک صبر اور ایک تقویٰ تو یہ بھی تو کہہ دیا قرآن نے کہ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا اگر صبر و تقویٰ تمہارے اندر ہوگا تو ان سب کی تمام سازشیں بھی تم کو نقصان پہنچانے میں ناکام رہیں گی یہ صبر و تقویٰ کیا ہے بس اسی پر گفتگو کر کے میں اپنی بات ختم کروں ایک بڑا مسئلہ ہے کہ قرآن کی جو اصطلاحات ہیں جو اسلام نے الفاظ استعمال کیے ہیں ان کا صحیح مفہوم مکمل مفہوم اس وقت اکثر ہم بھی نہیں سمجھ پا رہے ہیں دوسروں کا تو شکوہ ہی کیا
ہم اردو والے صبر یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی تھپڑ مارے تو برداشت کرو، اور گاندھی جی کی نصیحت کے مطابق دوسرا گال بھی پیش کرو. ان کے چہرے پر گال تھے ہی نہیں، تو مارنے والے ہی کے ہاتھ پر چوٹ لگتی، اس لیے شاید کسی سمجھدار نے یہ غلطی کی. ہاں ہٹے کٹے لوگ مدرا اپنی خیر بنائیں. یہ صبر کا مطلب نہیں ہے. ہم لوگوں نے بالکل صبر کا مطلب یہ سمجھا، حالات کے بدلنے کے لیے کچھ نہ کرو صبر کرو. طاقت کے توازن میں تبدیلی لانے کے لیے کچھ مت کرو بس برداشت کرو، یہ نہیں ہے صبر کا مطلب. صبر کا مطلب یہ ہے کہ جو اقدام کرو انجام کو سوچ کر عقل استعمال کر کے کرنا، بغیر سوچے سمجھے کوئی اقدام مت کرنا. اقدام نہ کرنا یہ صبر کا مطلب نہیں ہے، اقدام کرنا مگر جوش میں آ کر، غصے میں آ کر، کسی بھڑکیلے بھڑکاؤ نعرے کے کو سن کر تم کوئی قدم اٹھاؤ، یہ ہرگز مت کرنا. جمے رہنا صبر کا مفہوم یہ بھی ہے کہ تم حق پر جمے رہنا، ذرا بھی گھبرانا، ادھر ادھر کچھ سودے بازی کرنا، کوئی حکمت اور مصلحت کے نام پر تم کوئی بزدلی کی باتیں کرنے لگو، یہ مت کرنا. ڈٹے رہنا، ثابت قدم رہنا. اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون. قرآن کے سمجھنے کا ایک اصول عزیز نوجوان طلبا www.attableague.com The Reviver of Iman. برتاؤ کے نتیجے میں تم جو اس بات کرتے ہیں،
سمجھنا مختلف آیات پر غور کیے بغیر ممکن نہیں. یہ تفسیر قرآن کا بہت بنیادی اصول ہے. القرآن یفسر بعضه بعضا. ورنہ لوگوں کو کہیں کہیں دو آیتوں میں تعلق محسوس ہونے لگتا ہے. محسوس ہونے لگتا تو سب کا مطلب یہ ہوا کہ تم اپنے عقیدہ توحید پر، اللہ کی وحدانیت پر، اللہ کی قدرت اور سنت کی تفصیلات پر، آخرت پر، جنت اور جہنم پر، تقدیر پر، غیبیات کی حقیقت پر مضبوطی کے ساتھ ان پر یقین کے ساتھ جمے رہنا، ذرا بھی شک شبہ کسی حالات کے دباؤ کی وجہ سے تمہارے اندر نہ، اور جب تک دباؤ نہیں ہوتا حالات کا ہمارے اندر کے یقین کی کیفیت کا پتہ نہیں ہوتا. نارمل حالات میں کبھی کسی کے یقین کا پتہ نہیں چلتا. سب سمجھتے ہیں کہ ہمارا یقین مضبوط ہے، لیکن جب تم حالات آزمائش تو ہوتے ہیں، چیلنجنگ حالات ہوتے ہیں، تب پتہ چلتا ہے جس کا ایمان مضبوط ہے، جس کا ایمان صرف اس کی زبان پر نہیں ہے، اس کے دل کی گہرائیوں میں اللہ کی ذات و صفات پر یقین اتر چکا ہے. کون ہے جس کا یقین اس کیفیت پر ہے کہ لا تحزن ان اللہ معنا. نارمل حالات میں یہ سب کہنے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی اور اعتبار بھی نہیں ہوتا. یہ تو تب پتہ چلتا ہے جب سخت حالات، جب آپ چھینا جا رہا ہو، جب کپڑوں سے پہچان کی جا رہی ہو، جب اذان اور نماز پڑھنا مشکل ہو رہا ہو، تب پتہ چلتا ہے. اور ایک بات اور عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ جو امتحان کا اور چھٹائی کا وقت ہوتا ہے، یہ کس چیز کے قرب کا پتہ دیتا ہے؟ کیا یہ حق اور اہل حق کی تباہی کی علامت ہے؟ کیا یہ باطل اور ظلم کے غلبے کے قریب ہونے کی علامت ہے؟ یہ بات الٹی ہے. یہ عاجز پورے یقین کے ساتھ حضرات اساتذہ کرام کی موجودگی میں کہتا ہے کہ یہ پریشانیاں اور امتحانات یہ غلبہ حق کے قریب ہونے کی بشارت دیتے ہیں. کیوں؟ جب غلبہ حق کا وقت قریب ہوتا ہے تو اس وقت خالص ایمان والے، مکمل مضبوط یقین والے، اللہ سے قریبی تعلق اور جنت کے لیے بے چین لوگ الگ کر دیے جاتے ہیں، اور المنافقون والذین فی قلوبہم مرض یہ الگ کر دیے جاتے ہیں. کیونکہ فتح جو ہوتی ہے حق کی، وہ ملے جلے مجمع سے نہیں ہوتی. اس غلبہ حق سے قریبی وقت تک سب ملے جلے رہتے ہیں، مومنین بھی اور منافقین بھی. اللہ ہمیں مومنین میں شامل ہو. لیکن جب حق کا غلبہ قریب آنے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ زمین میں ایسے حالات برپا کرواتا ہے جس سے مومن اور منافق یہ الگ ہونے لگتے ہیں، اور زبردست چھٹائی کا عمل شروع ہو جاتا ہے.
جسے کوئی سیاسی تدبیر ٹال نہیں سکتی، کیونکہ جو چیز اللہ کے منصوبے سے وجود میں آ رہی ہو اسے کوئی سیاسی تدبیر کبھی بھی ٹال نہیں سکتی۔ جو مختلف زمانوں کی تفصیلات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائی تھی، ان میں آپ نے آخری دور سے پہلے کا ایک دور بیان فرماتے ہوئے کہا تھا کہ دو خیموں میں امت تقسیم ہو جائے گی، فسطاط ایمان لا نفاق فیہ وفسطاط نفاق لا ایمان فیہ۔ یہ امت مسلمہ کا تذکرہ ہے، مسلمانوں کا تذکرہ ہے کہ ایک طرف خالصتاً ایمان والے ہوں گے جن میں ایک بھی نفاق والا نفاق والی نہیں ہوں گے، اور ایک طرف خالصتاً منافقین اور منافقات ہوں گے ان میں ایک بھی ایمان والا نہیں ہوگا۔ میرے ناچیز خیال میں واللہ عالم یہ وقت ہے جلدی سے اپنے احتساب کا، اپنے جائزے کا، کیونکہ جتنا ہے اتنا وہ کوئی اور اس کو نہیں جانتا۔ یہ وقت ہے اپنے گریبان میں جھانک کر روز صبح و شام دیکھنے کا، کیا میں واقعی خالصتاً مکمل ایمان و یقین والوں میں سے ہوں، کہیں تقسیم کا چھٹائی کا وقت اگر آخری آ گیا اور پہنچتے پہنچتے میری تک باری آ گئی تو میں ادھر کھڑا کیا جاؤں گا یا ادھر کھڑا کیا جاؤں گا؟ یہ وقت بالکل خاص وقت، ایک دن کی تاخیر کیے بغیر حقیقت کو سمجھ کر مکمل یقین والا بننے کا یہ وقت ہے۔ زمانے کا دنیا بھر کا جائزہ لینا چھوڑ دیا جائے، ہر شخص اپنی فکر کرے۔ علامتیں ہیں نفاق کی، اذا حدث کذب، اگر جھوٹ ہماری زندگی میں ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اہل نفاق میں سے۔ اگر وعدہ خلافی ہے تو ہزار ہم نماز پڑھتے ہوں، عمرے اور حج کرتے ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اہل نفاق میں سے۔ اگر ذرا ذرا سی بات پر آپس میں جھگڑا کرنا، لڑائی، کینا، بغض، عداوت، دشمنی، حسد، غیبت، بدگمانی، اس طرح کی چیزیں ہمارے اندر ہیں تو یہ ایمان کامل کے منافی ہیں، یہ جڑ ہی نہیں سکتی ایمان کے ساتھ۔ تو یہ کوئی تصوف کی نفلی قسم کی عبادتوں کا تذکرہ نہیں کر رہا ہوں میں، کچھ تکمیلی قسم کی چیزیں ہیں کہ بھائی کوئی کر لے تو بہت اچھا ہے، کوئی تلاوت روز کر لے تو بہت اچھا ہے، کوئی کسی اللہ والے سے اصلاحی تعلق قائم کر لے تو بہت اچھا ہے، ٹھیک ہے۔ وسائل میں کوئی جھگڑا نہیں، مسئلہ ہے مقاصد کا، مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ کیا ہمارے اندر سے نفاق کی ساری علامتیں نکل گئیں، اب ایک دن بھی ٹالنے کا وقت نہیں ہے۔ پتہ نہیں کس وقت اللہ کے حکم سے ہمارا نام ایمان والوں کی فہرست سے نکال کر منافقین کی فہرست میں لکھ دیا جائے اور ہم کچھ نہ کر پائیں۔ یہ دن چل رہے ہیں۔ یہ میرے ایک استاد ایک جذب کے عالم میں کہا کرتے تھے، مولوی سجاد، مولوی سجاد جلدی کرو، جلدی کرو، فہرستیں مرتب ہو رہی ہیں۔
ہماری وفاداری کس کے ساتھ ہے؟ ہماری وفاداری اسلام کے ساتھ ہے، اپنے مفادات کے ساتھ ہے، اپنی بیوی بچوں کے ساتھ ہے، اپنی لذتوں اور ذائقوں کے ساتھ ہے، یا ہماری وفاداری اس راہ حق کے ساتھ ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، تو یہ صبر کی صفت، صبر کی وسعتیں، صبر کے تقاضے، صبر کا حقیقی مطلب بہت سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی لیے ہمارے محقق علماء کرام نے ہم جیسے طالبوں کو سمجھانے کے لیے بہت ہندی کی چندی کرتے ہوئے یہ تک لکھ دیا کہ دیکھو صبر چار قسموں کا ہوتا ہے. ایک صبر ہے علی الطاعہ، یعنی اللہ کے احکام پر عمل کرنے کے راستے پر جمے رہنا، ہر حکم پر عمل کرنا. وہ نماز کا حکم ہو، روزے کا حکم ہو، نگاہوں پر قابو پانے کا حکم ہو، شہوتوں کو قابو میں رکھنے کا حکم ہو، جذبات پر کنٹرول کرنے کا حکم ہو، غصے کو پی جانے کا حکم ہو، آپس میں ایک دوسرے کی غلطی کو معاف کر دینے کا حکم ہو، معافی مانگ لینے کا حکم ہو، بڑوں کا ادب کرنے کا حکم ہو، غریبوں کی خدمت کرنے کا حکم ہو، کمزوروں سے پیار کرنے کا حکم ہو، کسی کو حقیر نہ سمجھنے کا حکم ہو، پڑوسیوں کے ساتھ اچھے سے اچھے سلوک کا حکم ہو، پڑوسی چاہے چار دس منٹ کے لیے ٹیکسی میں پڑوسی بن جائے، بس میں اور ریل میں پڑوسی بن جائے، اپنے درجے کا پڑوسی ہو، اپنے کمرے کا پڑوسی ہو، اپنے مسجد کا پڑوسی ہو، سب پڑوسی. تو جو حکم ہے اللہ، دل کو صاف رکھو، ہر وقت یاد رکھنے کی کوشش کرو کہ میں کتنی نعمتوں کے درمیان جی رہا ہوں. بار بار نعمتوں کو یاد کرنا، آنکھوں کی نعمت، زبان کی نعمت، کان کی نعمت، بدن کے ایک ایک عضو کی نعمت، پانی کے ایک ایک گھونٹ کی نعمت، دسترخوان کے ایک ایک لقمے کی نعمت، کپڑوں کی نعمت، چپل جوتے موزے کی نعمت، بستر کی نعمت، چادر کی نعمت، اللہ. اور غفلت کی انتہا ہے کہ ہم سالوں ان نعمتوں کو نہیں یاد کرتے. کوئی احسان کر دے مجھ پر، آپ میں سے کسی پر چھوٹا سا چھوٹا احسان، حکم یہ ہے کہ زندگی بھر اس کے احسان مند رہو. اور تجربہ کیا کہتا ہے، مسلمانوں سے زیادہ احسان فراموش شاید ہی کوئی قوم اس وقت دنیا میں، احسان نہ ماننے والے. تو ایک ہے صبر علی الطاعہ، پھر ایک ہے الصبر عن المعاصی، کہ گناہ سے اپنے کو روکے رکھو، ہر طرح کے گناہ سے، وہ چاہے حیوانی گناہ ہو، چاہے شیطانی گناہ، چاہے ظاہری گناہ ہو، چاہے قلبی اور نفسانی گناہ، چاہے شہوانی گناہ ہو اور چاہے باطنی گناہ ہو، ہر طرح کی بالکل اپنے آپ کو روکے. یہ جو ایک انسان کے اندر اللہ کے ہر حکم پر عمل کرتے رہنے
اور روکے رکھنے اپنے آپ کو غلط کاموں سے روکے رکھنے کی جو ایک مشق ہوتی ہے وہ انسان کے اندر ایک بیداری پیدا کرتی ہے. ہر وقت انسان ہوشیار اور بیدار رہتا ہے, غفلت میں نہیں آتا, اور جب تک غفلت میں نہیں آتا ابلیس کے تیروں کا نشانہ نہیں بن پاتا. پھر تیسری چیز ہے الصبر علی المشقہ, اللہ کی اطاعت علم کے حاصل کرنے میں, گناہوں سے اپنے کو روکنے میں, کسی طرح کی مشقت پیش آئے اس مشقت کو خوش دلی سے برداشت کر. اب ظاہر ہے کہ جب جس قوم کے اندر یہ صبر کی ایسی صفت پیدا ہو جائے گی کس دشمن کی سازشیں اس کا مقابلہ کر پائیں, اس کو زیر کر پائیں. لیکن ہم صبر کا وہ مطلب نہیں سمجھ رہے جو قرآن نے مفہوم مراد لیا ہے. اسی طرح الصبر علی القضاء والقدر, الگ الگ تعبیرات ہیں. بعض حضرات نے یہ تعبیر لکھی ہے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے, مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ اللہ نے جو فیصلہ کر دیا, قضاء اور قدر کا جو فیصلہ ہو گیا سر جھکا کر اسے تسلیم کر لیا. رضینا بما قسم اللہ لنا, اللہ نے جو طے کر دیا میرے لیے, اللہ نے غربت طے کر دی, اللہ نے اجنبیت طے کر دی, اللہ نے کوئی بیماری طے کر دی, اور کوئی حالات آ گئے بس میں دعا تو کرتا رہوں گا نجات کی عافیت کی, لیکن میں اللہ سے ناراض نہیں ہوں گا, میں اللہ کے فیصلے پر راضی رہنے کی کوشش کروں. اکابر فرماتے ہیں کہ ہم بار بار اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیے, جواب میں اللہ فرماتے ہوں گے بندے تو پہلے مجھ سے راضی ہو, تو مجھ سے ناراض پھرتا رہتا ہے, اس سے اس سے میری شکایتیں کرتا رہتا ہے اور مجھ سے کہتا ہے کہ میں تم سے راضی ہو جاؤں. یعنی بندہ ناراض رب سے اور رب بندے سے راضی. تو یہ اجتماعی طور پر امت کی صفات جب بن گئی تھیں, اب سوچئے کسی بڑے سے بڑے حملے یا سازش یا دشمن ان کو شکست دے سکتا. اندرونی جو نفسیاتی کیفیت ہوتی ہے وہ جنگوں اور مقابلوں میں شکست اور فتح کا سبب بنتی ہے. ہتھیار اور تعداد یہ اصل سبب نہیں, یہ مطلب ہے وَأَنْتُمُ الْعَلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. یقین کی کیفیت, اب ہم ترجمہ کرتے ہیں کہ تم سر بلند رہو گے اگر تم ایمان والے ہو. اب سننے والے مجمع سوچتا ہے یار ہم تو ایمان والے, ہماری داڑھی بھی لمبی ہے, کرتا بھی لمبا ہے, اور یہ مولانا صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ تم سر بلند ہو اگر تم ایمان والے ہو, اور یہ کمبخت جو ہمارے سر پہ سوار ہے یہ ایمان والے. تو اللہ کی بات پر اشکال ہونے لگتا ہے. اس لیے جب قرآن کا پورا مفہوم لوگوں کے سامنے رکھ نہیں پڑا, ہر زمانے کی ایک زبان ہوتی ہے, یہ نوجوان طلبہ خوب غور سے سمجھیں اور اللہ کے کلام کو اس زمانے کی زبان میں منتقل کر کے سمجھانا پڑتا ہے. ایک زمانے میں زبان پر تصوف کی اصطلاحات کا غلبہ تھا, تب اسی زبان میں بولتے تھے, مقام فنا,
مقام بقا فنا فی اللہ. اب آج کل لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک صابن ہے اس کا نام ہے فنا. اب یہ زبان اگر آج بولی جائے عوام کے سامنے نئے لوگوں کے سامنے تو کیا سمجھ میں آئے گا؟ ایک زمانہ تھا کہ ہر مرد اور عورت اس زبان کو سمجھتے تھے. تو اس زمانے میں قرآن کی تفسیر لکھنے والوں نے قرآنی الفاظ کی تشریح انہی اصطلاحوں میں کر دی. ان کے لیے بالکل ٹھیک تھا. ایک زمانے میں قرآنی ایک فلسفہ اور یونانی فلسفہ اور علم کلام چھا گیا. اب اس زمانے میں اللہ کے وجود اور وحدانیت کو سمجھانے کے لیے جز لا یتجزا سمجھانا پڑا. حیولا وما ادراک ما حیولا. اچھے اچھے طلبہ کا حیولا میں خود حیولا بن جاتا ہے. یہ وہ زمانہ تھا. امام راضی کو علم کلام کی بحثوں سے اپنی تفسیر کو بھرنا پڑ گیا. یہاں تک کہ کچھ ناراض لوگوں نے امام راضی کی عظیم تفسیر کبیر پر تبصرہ کرتے ہوئے یہ تک لکھ دیا کہ فیہ کل شیء الا التفسیر. امام راضی کی تفسیر میں سب ہے سوائے تفسیر. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس دور میں وہ پڑھ رہے تھے اس دور میں مباحث بدل گئے، الفاظ بدل گئے، اصطلاحات بدل گئیں. امام راضی اپنے زمانے کے لیے لکھ رہے تھے اور اس زمانے میں ان الفاظ اور اصطلاحات کا استعمال کرنا لازم تھا، ورنہ لوگ پڑھا لکھا نہیں سمجھ سکتے. آج کے بہت سے مصنفین انگریزی الفاظ استعمال کرتے ہیں اور ایسے ایسے انگریزی حوالے دیتے ہیں، خاص طور پر جب ان کو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے جیسے مولوی بیٹھے ہیں سامنے جو انگریزی کے حوالے سن کر ایک دم مرعوب ہو جائیں گے. اور بعد میں کوئی میرے جیسا شکی آدمی جب تحقیق کرتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ جس مصنف کا حوالہ انہوں نے جنگ عظیم کے بعد کے فلاں واقعے کے سلسلے میں نقل کیا تھا وہ مصنف جنگ عظیم سے 150 سال پہلے مر چکا تھا. یہ بالکل میں تجربے کی بات بتا رہا ہوں. کیوں محسوس کرتا ہے آج خاص طور پر جو مدارس میں مقالوں کے مقابلے ہوتے ہیں، تقریروں کے مقابلے ہوتے ہیں، تو ممتحن حضرات ذرا چوکنا رہیں. بعض چالاک طلبا ادھر ادھر سے انگریزی مصنفوں کے نام لے کر آتے ہیں اور مقالہ پیش کرتے ہیں. ہنری مارٹن نے جنگ عظیم کے بارے میں یہ لکھا، اس شخص کو اور اس کے ددیالی ننیالی سسرالی تمام رشتہ داروں کو نہیں معلوم کہ ہنری مارٹن کا انتقال جنگ عظیم سے 300 سال پہلے ہو. لیکن سننے والے ہم جیسے مولوی، یہ لڑکا بہت ذہین ہے، یہ بہت قیمتی لڑکا ہے. شاید آج طلبہ سوچ رہے ہوں گے کہ آپ انعامی مقابلے میں اول آنے کی ترکیب آج معلوم ہے، تو جو اب تک یہ چوری نہیں کرتے تھے آج کے بیان سے اخلاص کے ساتھ فائدہ اٹھاتے ہوئے اب وہ چوری کریں. جیسے حکیم الامت حضرت اقدس ثانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب بدعات کے رد میں لکھی، اور حضرت ثانوی کا تو مزاج انسائکلوپیڈیا کا تھا، یعنی لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا عصا، مزاج تھا. تو ایک بڑھیا کے ہاتھ میں وہ کتاب لگی
جو بہت رسمیں کرتی تھی، چوتھی اور چالیسواں اور محرم اور ربیع الاول اور چہلم اور شب برات اور گیارہویں اور فلاں کے عرس اور فلاں کی قوالی، اس نے اس کتاب کو پڑھا تو اس کو کئی ایسی بدعتیں ملیں جن سے اس وقت تک وہ واقف نہیں تھی، تو کہنے لگی اللہ اس مولوی کو خوش رکھے، اس نے کئی ایسی چیزیں بتا دی جو میں جانتی ہی نہیں۔ تو کتاب بدعت چھڑوانے کے لیے لکھی گئی تھی، اور پڑھنے والی اس سمجھدار بڑھیا نے نئی بدعتیں کرنے کا سبق اس کتاب سے لے لیا۔ تو ایسا نہ کریں طلبا، چار انعام میں اول انعام حاصل کرنے کا طریقہ معلوم ہوا، کاش کہ پہلے معلوم ہوتا تو دو سال نمبر دو پر جو میں آ رہا ہوتا، اب چوری کے انگریزی نام لاؤں گا، اب میں کبھی نمبر دو پر نہیں آؤں گا۔ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ وہ ان تصبر و تقوی۔ پھر میں ہمارے جو معاشرہ ہے اس میں جو تقوی کا نام جب آتا ہے تو نوجوانوں کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ یہ ہم سے متعلق چیز نہیں، ہم جب 60 سال کے ہو جائیں گے نہ منہ میں دانت رہیں گے نہ پیٹ میں آنت، اس وقت جائیں گے 4 مہینے کے لیے، اور وہ بھی اس لیے جائیں گے کہ بہو جو ہوگی نئی نئی جو شادی ہو کر گھر میں آئی ہوگی وہ اپنے شوہر سے کہے گی اللہ کے راستے میں نکلنے کے بہت فضائل ہیں، ابا کو جماعت میں بھیجیے، پہنچا کے آئیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ٹی وی نہیں دیکھ پا رہی تھی ابا کے ہوتے ہوئے، تو ابا کو اللہ کے راستے میں پہنچائیے۔ نوجوان سوچتا ہے تقویٰ ہم سے متعلق ہے، بہت بڑوں کی چیز ہے، یہ بزرگوں کی چیز ہے۔ اسی طرح کی باتیں، الفاظ کچھ بھی ہوں لیکن ذہن میں تقویٰ، ہر شخص کو اپنی زندگی سے براہ راست ٹچ کرتا ہوا نظر نہیں آتا، اپنے کو مخاطب کرتے ہوئے کرتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اور قرآن کہہ رہا ہے دشمنوں کی تمام چالوں حملوں اور سازشوں کے جواب میں تم دو چیزیں اپنے اندر پیدا کر لو، صبر و تقویٰ، تم کو کوئی سازش ناکام نہیں ہو، کامیاب نہیں ہو پائے، نقصان نہیں پہنچا پائے، کیونکہ تقوی والا اپنی جوانی کو ضائع نہیں کرتا، بلند مقاصد کے لیے اپنی جوانی کو استعمال کرتا ہے، تقوی والا اپنا وقت ضائع نہیں کرتا، لہو لعب میں، ہنسی مذاق میں، واہیات باتوں میں، تقوی والا ایک ایک منٹ کی حفاظت کرتا ہے، تقوی والا مطالعہ کرتا ہے، علم میں گہرائی پیدا کرتا ہے، تقوی والا اپنی اندر کی انرجی اور توانائی کو ادھر ادھر بالکل برباد نہیں کرتا، تقوی والا اپنے بڑوں کا ادب کرتا ہے، تقوی والا زندگی کی حقیقت کو سمجھتا ہے، زندگی کی بے حقیقتی کو سمجھتا ہے، تقوی والا زندگی کے مقصد کو سمجھتا ہے، تقوی والا زندگی کے انجام کو سمجھتا ہے، تقوی والا ایک وقت میں کئی طرف دیکھ کر چلتا ہے، جیسے گاڑی چلانے والا ڈرائیور وہ ایک وقت میں کئی طرف دیکھتے ہوئے گاڑی چلاتا ہے، وہ سامنے بھی دیکھتا ہے، دائیں بائیں بھی دیکھتا ہے، پیچھے بھی دیکھتا ہے، ویسے ہی تقوی والا وہ سب طرف دیکھتا ہے، حقوق اللہ کی طرف بھی، حقوق العباد کی طرف بھی، تنہائی کے گناہوں سے بچنے کی طرف بھی، تنہائی کی نیکیوں کے کرنے کے اہتمام کی طرف بھی، ہر وقت چوکنا رہتا ہے، گھر میں کیسے داخل ہو، گھر سے کیسے نکلو، مسجد میں کیسے داخل ہو، مسجد سے باہر کیسے نکلو، چپل جوتے کیسے پہنو، چپل جوتے موزے کیسے اتارو، کپڑا کیسے پہنو، آئینے میں دیکھو تو دل میں کیا کیفیت آئے، دسترخوان پر بیٹھو تو دل میں کیا کیفیت آئے، کسی غریب یا کسی بیمار یا کوئی پریشان حال کو دیکھو تو دل کی کیفیت کیا ہونی چاہیے،
یہ ہے تقویٰ. جب اللہ کے غیر اپنے سے ڈرانے لگیں تو اس وقت اللہ کی طاقت کے استحضار کس طرح ہمارے دل کو غیر اللہ سے متاثر اور مرعوب اور خائف ہونے سے روکے رکھے. صبر و تقویٰ یہ توحید کی حقیقت دل میں اتارتے ہیں. اس جملے کی تفصیلات بہت ہیں, کسی وقت اہل معرفت سے مل کر سمجھنے کی کوشش کرنا کہ صبر و تقویٰ مل کر یہ توحید کے کمال تک کیسے پہنچاتے ہیں, یقین کی بلندیوں تک کیسے پہنچاتے ہیں. ہر وقت دل و نگاہ اللہ سے متصل کیسے رہتے ہیں. صبر و تقویٰ ایک مرد کو بہترین شوہر, بہترین باپ, بہترین بھائی اور بہترین بیٹا بناتے ہیں, اور صبر و تقویٰ ایک لڑکی اور ایک عورت کو بہترین بیوی, بہترین ماں, بہترین بیٹی اور بہترین بہن بناتے ہیں. صبر و تقوی والے باورچی کے ہاتھ کا پکایا ہوا کھانا لذیذ اور بابرکت ہوتا ہے. صبر و تقوی والے طالب علم کا حافظہ اور یادداشت مضبوط, علمی استعداد بلند, اساتذہ خوش, اس کے اندر ایک روحانی فرحت و سرور کی کیفیت اس طالب علم کے دل و دماغ پر چھائی ہوئی. وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر مدرسے پر تنقید نہیں کرتا, وہ مدرسے کے در و دیوار سے عشق کرتا ہے. تنہائی میں بیٹھ کر کبھی مسجد کے کونوں کو دیکھتا ہے, کبھی مدرسے کے درسگاہوں کو دیکھتا ہے, کبھی اپنے اساتذہ کے نقوش قدم کو دیکھتا ہے, چومتا ہے. صبر و تقوی والا طالب علم کیسا ہوتا ہے؟ صبر و تقوی والا طالب علم چپ چاپ کہیں بیٹھ کر صبح مدرسے کے کھلنے کے وقت میں کونے میں بیٹھ کر اپنے اپنے دارالاقامہ کے کمروں سے آتے ہوئے طلبہ کو دیکھتا ہے اور بھیگی ہوئی آنسوؤں سے اللہ سے کہتا ہے, اللہ یہ وہ طالب علم ہیں جن کے قدموں کے نیچے ملائکہ اپنے پر بچھاتے ہیں. اللہ یہ میرے ساتھی پورے مدرسے کے طلبہ اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر علم نبوت حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں, اللہ ان کے آنے کو قبول کر. ان کے ماں باپ نے ان کی جدائیگی کو برداشت کر رہے ہیں, وہ گھر پہ کوئی بیمار ہوتا ہے اور ان کو مدرسے سے چھٹی نہیں ملتی, چپ چاپ ایک لڑکا بیٹھے ہوئے سب طلبہ کو محبت سے دیکھے اور اس کے بعد درجے میں جانے سے پہلے ہلکی پھلکی دو رکعت پڑھ لے, اے اللہ علم نبوت کی حقیقت مجھے عطا کر. خالی ضربہ یا ضربوں کی گردان یاد ہو جائے اور علم نبوت کا نور مجھے نہ ملے تو مجھے کیا ملے گا؟ صبر و تقوی والا طالب علم کچھ اور ہوتا ہے. اس کے جذبات, اس کی تمنائیں, اس کی دعائیں, اپنے والدین سے فون پر بات کرنے یا خط لکھنے کا مضمون ہی کچھ اور ہوتا ہے. اور یہی طالب علم آگے چل کر بنتا ہے اشرف علی تھانوی, حسین احمد مدنی, محمد قاسم نونتوی, رشید احمد گنگوہی, محمد زکریہ کاندھلوی, محمد الیاس کاندھلوی, محمد یوسف کاندھلوی, یہ لوگ بنتے ہیں. ان سب کے طالب علمی کا ایام پڑھو. کیسے تھے ان کے دور طالب علمی؟ صبر و تقویٰ ان کو ماؤں سے گھٹی میں ملا تھا. جب ان کی شادی ہونے لگتی تھی ان کے لیے رشتہ تلاش کیا جاتا تھا تو یہ اپنے اماں ابا سے شرماتے ہوئے خوشامد کرتے تھے,
ابا امی اما کسی غریب لڑکی سے میری شادی کرنا کسی امیر کی لڑکی سے. یہ ہیں صبر و تقوی والے نوجوان. حجت الاسلام حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا رشتہ ایک بہت ہی امیر گھرانے کی لڑکی کے ساتھ ہونے لگا. گھبرا گئے حضرت نانوتوی, نوجوان تھے, بہت خوش آمد کی کہ بہت امیر گھر کی لڑکی ہے, میری زندگی تو پتہ نہیں کیسی گزرے گی, میرے گھر میں آ کر اس کو تکلیف ہوگی, اللہ کے واسطے میرا رشتہ اتنے امیر گھر میں مت کیجیے, کوئی غریب لڑکی لے آئیے, وہ شاید برداشت کر لے. مگر بات الٹی تھی, لڑکی کے باپ کا اصرار تھا کہ میں اپنی بیٹی اگر دوں گا تو محمد قاسم کو دوں. اب بالآخر رخصت ہو کہ وہ امیر گھرانے کی لڑکی حضرت نانوتوی کی دلہن بن کے آ گئی. اب پہلی رات میں جو ملاقات ہوئی ہے, سلام دعا محبت اور پیار کے تبادلے کے بعد ایک دم سے حضرت نانوتوی خاموش ہو گئے اور غم کی تصویر ان کے چہرے پر جھلکنے لگی. نئی نویلی دلہن ان کو دیکھ کر گھبرا گئی. تھوڑی دیر انتظار کے بعد اس نے ہمت کر کے کہا کہ آپ خاموش ہو گئے, مجھ سے کیا غلطی ہو گئی, بتائیے کیا بات ہو گئی. ان کا نہیں, غلطی بالکل نہیں, مسئلہ یہ کچھ اور مسئلہ ہے, تم آرام کرو, میں ایسے ہی آدمی ہوں. اس نے کہا کہ کیا ہوا, کیا ہے, مجھے تو بتائیے کیا ہوا. اب ایک دم سے خاموش ہو گئے, چہرہ بدل گیا. کہنے لگا اصل میں وہ جو تم سر سے پیر تک سونے کے زیوروں میں پوری طرح ڈوبی ہوئی ہو, اس زمانے کے لاکھوں روپے کے زیور تھے جو باپ نے بنوائے تھے اپنی بیٹی کے لیے. تم کا مجھے تم کو وہ دیکھا میں نے اور ایک دم سے میری آنکھوں میں ترکی کے مجاہدین زخمی جن کی غربت کی وجہ سے ان کا علاج نہیں ہو پا رہا, مجھے وہ یاد آ گئے کہ میرے گھر میں اتنا سونا ہوگا, میں اپنے رب کو کیا جواب دوں. تو سنو صبر و تقویٰ کیسے کہتے ہیں. وہ نئی نویلی نوجوان دلہن اٹھی اور کوٹری میں گئی اور اس نے کسی چادر یا دوپٹے میں سر سے پیر تک کے اپنے زیور اتارے اور اتار کر لا کر لپیٹ کر وہ پوٹلی حضرت نانوتوی کے قدموں میں رکھ دی اور کہا, حضرت مجھے اپنے قدموں سے جدا مت کیجیے گا, یہ حاضر ہیں, آپ اپنی طرف سے اس کو ترکی کے مجاہدین کے لیے بھیج دیجیے. یہ ہے وہ گھرانہ جس نے اس سرچشمہ رشد و ہدایت کی بنا ڈلوائی جس کے ذریعے اللہ نے, جس سے پورے عالم کے اندر کتنا فیض پہنچا ہے اس کا پتہ آخرت میں جانے سے پہلے کسی کو چل نہیں سکے گا. یہ ہے صبر و تقویٰ. حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ, عجیب بات ہے, اسی سے ملتا جلتا واقعہ, ان کی بھی شادی ایک بڑے کاندھلے کے امیر گھرانے میں ہوئی. خود حضرت مولانا الیاس کا جو خاندان تھا بہت دولت مند تھا, اس کے پاس بہت زمین جائیداد کھیت باغ تھے, لیکن حضرت مولانا الیاس جب سے چھوڑ کر آئے پلٹ کر دیکھا تک نہیں. لوگ ان سے بہت کہتے رہے کہ آپ کے رشتہ دار لوگ اور دوسرے لوگ سب جائیداد پر قبضہ کرتے چلے جا رہے ہیں, آپ ذرا تھوڑا سا دو دن تو وقت نکال دیجیے.
لیکن حضرت معیاس کے دل پر تو کوئی اور غم سوار تھا. کہا بھائی میں جس کو لینا ہو لے. اور گھر میں فاقے آنے لگے. یہ میں بہت آخر زندگی سے کچھ پہلے کے حالات بتا رہا ہوں. فاقے فاقے واقعی فاقے. میرے والد ماجد نے حضرت مولانا الیاس کی زندگی کا وہ دور دیکھا ہے. رمضان ایسا بھی گزارا ہے میرے والد نے کہ دسترخوان پر سحری کے وقت میں ایک ایسا گولر کا پھل جسے بکروں کے سوا کوئی کھا نہیں سکتا, سحری میں حضرت مولانا الیاس کے دسترخوان پر ان گولروں کے سوا کچھ نہیں. ایک درخت لگا ہوا تھا, اسی درخت سے گولر توڑے گئے اور رکھ دیے گئے. وہی گھر کے اندر عورتوں کے لیے, وہی گھر کے باہر مہمانوں کے لیے. افطار کا وقت آیا, پھر دسترخوان پر لوگ بیٹھے, پھر کھجور بھی نہیں سوائے گولر کے کچھ نہیں. حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے ایک وقت آیا کہ اپنی اہلیہ مکرمہ سے کہا کہ دیکھو میں پہلے بھی کہتا تھا میرے ساتھ رہنے سے تم کو بہت تکلیف ہوگی, اور تم کیوں میری وجہ سے تکلیف برداشت کرو, میں بڑی اطمینان کے ساتھ تم کو آزاد کر دوں گا, جو کچھ تحفہ میں دے سکوں گا تم کو تحفہ دے کر رخصت کر دوں گا, تم اپنے میکے واپس چلو, میرے ساتھ بہت تکلیف اٹھانی پڑے گی, اب میری زندگی کیسے گزرے گی اللہ ہی جانتا ہے. کچھ نہیں بولی ہوں. یہ بات میں نے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے گھر کے اندر حضرت شیخ العزیز مولانا زکریہ صاحب کی صاحبزادی حضرت جی مولانا یوسف صاحب کی اہلیہ سے ان کے باورچی خانے میں بیٹھ کر جب وہ روٹی پکا رہی تھیں, اس وقت میری والدہ کے کہنے پر حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی اہلیہ نے یہ واقعہ سنایا. میں براہ راست ان سے سنا ہے جب میں چھوٹا سا بچہ تھا. جب حضرت مولانا الیاس نے اپنی اہلیہ مکرمہ سے یہ کہا تو وہ کچھ نہیں بولی, چپ چاپ اٹھ کر گئیں. اور ایک کوٹھی جو آج بھی وہاں موجود ہے, آج بھی مرکز نظام الدین کا غلہ اسی کوٹھی میں رکھا جاتا ہے. اسی کوٹھی میں ایک کونے میں حضرت مولانا الیاس کی اہلیہ مکرمہ نے اپنے کچھ زیورات اور چند روپے چھپا کر رکھ دیے تھے کہ شاید کسی مشکل وقت میں کام آئیں. جب حضرت مولانا الیاس نے کہا کہ تم میرے ساتھ رہ کر بہت تکلیفیں برداشت کر رہی ہو, میری رائے ہے کہ میں تم کو آزاد کر دوں, کچھ اچھا گھرانہ تم کو مل جائے, اتنی تکلیف میں تم زندگی کیسے گزارو گی, یہ سن کر وہ اٹھی, اس کوٹری میں گئی اور وہ چھپائے ہوئے زیورات اور چند روپے وہ لے کر اپنے قدموں سے لگائے. دنیا میں بہت شہرت ہے حضرت نانوتوی کی, دنیا میں بہت شہرت ہے حضرت مولانا الیاس کی, لیکن میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں پردہ نشین عورتوں کا جسم ہی پردے میں نہیں رہتا, ان کی قربانیاں بھی پردے میں رہتی. یہ ہے صبر و تقوی, اور یہ ہے صبر و تقوی کی برکتیں, اس کے نتائج. دنیا نے حال ہی میں دیکھ لیا کہ ایک قوم جو دنیا کی سب سے غریب قوم تھی, کچھ نہیں تھا اس کے پاس ایک غیرت اور حمیت کے سوا, اور شاید صبر اور تقوی کے سوا, اس قوم نے دنیا کے تین بڑی دجالی سامراجی شیطانی طاقتوں کا قبرستان بنا دیا,
اپنے ملکوں کو اس غریب ترین کو. تازہ ترین مثال موجود ہے. لوگوں کو پچھلی مثالوں پر شک ہوتا ہے کیا اب بھی جھٹلاؤ, کیا اب بھی یقین نہیں آتا, اور کیا دیکھنا چاہتے ہیں. مدرسے کے طلبہ کیا کچھ کر سکتے ہیں سمجھ جاؤ. سبحان اللہ, نام ہی طلبہ پڑ گیا. نہ قاسمی نہ ندوی نہ مظاہری, طلبہ. یہ شان ہے طلبہ کی. لوگ حقیر سمجھتے ہیں, اچھا ہے حقیر سمجھتے ہیں, ہم اپنے کو حقیر نہ سمجھیں. لوگ حقیر سمجھتے ہیں تو بڑی غلط فہمی میں کود پڑتے ہیں. اور یہ جو سادہ سی شکل صورت ہے نا, اس کو کبھی بدلنا مت. اچھے خاصے کشتی پہ چل رہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام استاد خضر کے ساتھ, اور بیچارہ کشتی والا ادھر سے آیا ادھر ان کو لینے کے لیے, اور یہ چلے اس ساحل پر تک پہنچنے کے لیے, اور ساحل پر اترنے سے پہلے کشتی میں سوراخ کر. اب استاد خضر بار بار سمجھا رہے تھے اور طلبہ کہاں ماننے والے. استاد بار بار کہہ رہے ہیں خبردار سوال نہیں کرنا, اور درجے کا کوئی نہ کوئی شاگرد ہاتھ اٹھا دیتا ہے. پھر پوچھ لیا انہوں نے کہ بھائی یہ میں خرکتا اخرکتا علی دکری کا آلہ, کمال ہے چچا میاں نے تو اتنا احسان کیا کہ ہم کو یہاں تک کشتی میں چھوڑ دیا اور آپ نے کشتی میں سوراخ کرا, یہ کہاں کا انصاف ہے. فقہی مسئلہ پوچھا ہو. سارے مسائل فقہی مسئلے سے حل نہیں ہوتے, کچھ مسائل کے لیے فراست ایمانی چاہیے ہو. انہوں نے کہا کہ بڑے ذہین بنتے ہو, نبی ہو نا, سنو. اما سفینۃ فکانت لمساکین یعملون فی البحر فاردت ان اعیبها. یہ جو سمندر پار چوتھی پاس راجا بیٹھا ہوا ہے, خاندانی ظالم, اس کی لڑائی چل رہی ہے, اور اس کو بحری لڑائی کے لیے صحیح سالم ہے. تو اپنی طرف کے تو کشتیوں پر یہ قبضہ کر ہی چکا, اس نے اپنے بحری سپاہیوں کو یہ آرڈر دے دیا ہے کہ نظر رکھنا, کوئی بھی کشتی اگر صحیح سالم نظر آئے تو بحق کے سرکار اس کو ضبط کر لینا. میں نے جو کشتی میں سوراخ کیا ہے, یہی سوراخ اس کشتی کی حفاظت کا سبب بنے گا, کیونکہ جب اس کشتی کو ضبط کرنے لوگ آئیں گے اور دیکھیں گے کہ یہ ٹوٹی ہوئی کشتی ہے, وہ کہیں گے یہ کس کام کی, اس کو چھوڑ دو. تو سوراخ تو آج کیا ہے, کل کو بھر دیا جائے گا, لیکن اس غریب کشتی والے کی روزگار کا ذریعہ محفوظ رہے گا. ہمارے بزرگوں نے مدارس کے لیے ایک سادہ سا نظام پسند کیا, تھوڑا ٹوٹا پھوٹا, اور یہ بالکل وہی بزرگ تھے جو اپنے وقت کے خضر صفت لوگ تھے. انہوں نے مدرسوں کو شاندار نہیں بنایا,
اس لیے تھوڑا سوراخ رہے اس میں تو حکومتوں کی نظر نہیں پڑے گی. یہ کیا کریں گے بیچارے مصباح لوٹے والے. تو مدرسوں کی یہ سادگی اب تک مدرسوں کی حفاظت کا سبب رہی, اللہ کرے آئندہ بھی رہے. یہ سادگی مجبوراً نہیں تھی, اختیاری تھی, سوچ سمجھ کر یہ حیات اختیار کی گئی تھی. بڑی فراست تھی ان لوگوں میں. اچھا خاصا ہنستا کھیلتا لڑکا حضرت خضر نے اس کو مار ڈالا. پھر موسیٰ علیہ السلام کا طالب علمانہ مزاج, طالب علم سے کہو کہ بولنا مت, پوچھنا مت. تو جتنا عورتوں کو چپ کرنا مشکل ہے, آگے جملہ میں پورا نہیں کرتا اس لیے کہ مدرسے ہی میں بیٹھا ہوا ہوں, میری جان خطرے میں. عورتوں کو چپ کرنے کا تو پھر بھی ایک طریقہ ہوگا, آزما لینا, ابھی موقع نہیں ملا ہوگا. عورتوں کو چپ کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ عورتوں کے تو ہر عورت پاس والی سے کہے گی بتاؤ, اور اگر کوئی بتائے گی تو پچھلے سال جو عمر بتائی تھی اس سے ایک سال کم بتائے گی. عورتوں کی عمر ہر سال گھٹتی, خدا جانے وہ کون سا حکیمی نسخہ کھاتی. اور ہم لوگ جوانی میں بوڑھے ہوئے تھے, وہی حال ذہین طالب علم کا ہوتا ہے کہ اس کے لیے چپ ہونا بہت مشکل ہے. اب موسیٰ علیہ السلام, ایک بچے کو مار ڈالا حضرت خضر, قتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا امرا. یہ کیا ایک بچے کو مار ڈالا؟ جب بعد میں باری آئی جواب دینے کی تو سمجھایا ہوں, دیکھو کفرا, یہ اپنے والدین کو بہت ستائے گا, بہت نافرمانی کرے گا, ان کے احسان فراموش بنے گا. یہ لڑکا بہت ستائے گا, اور والدین بہت نیک ہیں. تو اللہ نے مجھے اس بات کا حکم دیا کہ اس بچے کی جان بالکل لے لی جائے, اس سے بد کے بدلے فارضنا یبدلہما ربہما خیرا منہ زکاۃ واقرب رحما. ادب کرنے والا اور پاک دامن بچہ ہو. ایک نظام تعلیم وہ ہوتا ہے جو اکثر بچوں کو اپنے ماں باپ کا نافرمان اور سرکش بنا دیتا ہے. ایک نظام تعلیم وہ ہوتا ہے جو اپنے اکثر بچوں کو اپنے والدین کا بہت فرما بردار و سعادت مند اولاد بنا دیتا ہے. شاید ہی مدرسے کے پڑھنے کے عنوانات ہیں. غلب حق کا وقت قریب ہے انشاءاللہ, اور اسی لیے چھٹائی ہو رہی ہے. اور چھٹائی جو ہوتی ہے وہ بغیر امتحان کے نہیں ہوتی. کوئی سخت حالات آتے ہیں, ان سخت حالات میں کون ثابت قدم رہتا ہے, کون
ارتداد کی طرف چلا جاتا ہے, کون سودا کر لیتا ہے اپنے ایمان کا, یہ بغیر سخت حالات کے نہیں. تو سخت حالات جو آ رہے ہیں یہ پریشانی کی علامت نہیں بننا چاہیے, یہ دراصل غلبہ حق کے قریب ہونے کی بشارتیں ہیں. جب اندھیرا بہت قریب ہوتا ہے, بہت شدید اندھیرا ہوتا ہے, ہاتھ کو ہاتھ نہیں سجائی دیتا, تو کچھ کمزور قسم کے لوگ تو اندھیرے سے ڈر جاتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے اندھیرے میں رونے لگتے ہیں, لیکن بڑے لوگ ان سے کہتے ہیں بیٹا بس اب صبح قریب ہے. اندھیرے کی شدت صبح روشن کے قریب ہونے کا سبب بنتی ہے. حالات کا بہت سخت ہونا یہ دراصل فتح کی بشارت ہے. لیکن فتح کی بشارت کے لیے یہ ضروری ہے کہ ایک منٹ ضائع کیے بغیر ہم انفرادی اور اجتماعی طور پر اپنے اندر, اپنی فیملی کے اندر, اپنے خاندان کے اندر اور امت کے اندر صبر اور تقوی کی صفت پیدا کریں. تقوی والا جیسے میں نے کہا مال کو شادیوں میں خرچ نہیں کرتا, عیاشیوں میں خرچ نہیں کرتا, وہ قومی ترقی کے اسباب میں مال لگاتا ہے جس سے امت مضبوط ہو. اعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخير, اس میں مال لگاتا ہے. اور قرآن مجید میں یہ ہم کو یاد رہتا ہے کہ لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا يحزنون, یہ آیت یاد رہتی ہے, مگر لا خوف علیہم ولا هم يحزنون قرآن مجید میں کئی مقامات پر اللہ کے راستے میں مال کے خرچ کرنے والوں کو یہ خوشخبری دی گئی ہے. الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ لا يخافون لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, مال کے خرچ کرنے والے خوف سے محروم رہے, محفوظ رہتے ہیں. کیا مطلب؟ جب وہ مال کو صحیح خرچ کریں گے تو قوم مضبوط ہوگی, قوم مقابلے کے لیے تیار ہوگی, ہر اجتماعی ضرورت کے لیے قوم کے پاس وسائل کی کمی نہیں ہوگی. تو ظاہر ہے کہ جب ایسی کیفیت ہوگی تو نفسیاتی طور پر بھی قوم مضبوط ہوگی, اسباب کے لحاظ سے بھی قوم کمزور نہیں ہوگی. تو خوف کا کیا سوال کر رہا ہوں؟ تو یہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کے تعلق صرف آخرت سے نہیں ہے. اللہ امت کے اہل مال کو اب تو توفیق دے دے, اب تو توفیق دے دے. یقین مانیے اگر صرف مال کا استعمال صحیح ہو جائے اور وقت کا استعمال درست ہو جائے تو یقین مانیے وہ تبدیلیاں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتی. ہماری جو اس وقت کی حالت ہے, ہم ایک لفظ بولتے ہیں, میں نے ابھی کہا تھا کہ اسلامی اصطلاحات, ہم لفظ بولتے ہیں حالات اعمال کے ماتحت ہوتے ہیں. اب جب اعمال کا لفظ سنتے ہیں تو ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے؟ نماز روزہ. عجیب بات ہے, قرآن تو عام لفظ بول رہا ہے, یہ اس عام کی تخصیص آپ نے کیسے کر دی؟ قرآن تو اعمال بول رہا ہے, اس میں شادیوں کا طریقہ بھی تو عمل ہے ہمارا, مال کا خرچ کرنے کا طریقہ وہ بھی تو اعمال میں سے ہے.
وقت تو استعمال کرنے کا طریقہ وہ بھی تو اعمال میں سے ہے. اعمال کی خرابی کی سزا انفرادی ملتی ہے اور اجتماعی اعمال کی خرابی کی سزا اجتماعی ملتی ہے. اس لیے آج عزم کریں, نئے سرے سے تجدید عہد کریں کہ انشاءاللہ اب صبر و تقوی اپنے پورے وسیع مفہوم کے ساتھ اپنی زندگی میں لائیں گے. اور کیسے آئے گا؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. جو پہلے ہم سے محنت کر کے صبر و تقوی اپنے اندر لا چکے, ہم ان کے ساتھ سفر و حضر میں رہیں گے, ان کی جوتیاں سیدھی کریں گے, ان کی خدمت کریں گے, ان کو محبت کی نظروں سے دیکھیں گے, تو ہم کو بھی صبر و تقویٰ کچھ نہ کچھ ملنا شروع ہو جائے. دل و جان سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس حاضری کو اور آپ کی محبتوں کو قبول فرمائے. میں نے اپنے ارادے سے زیادہ دیر تک بات کر لی, بہت معذرت خواہ ہوں, لیکن آپ کا جو ذوق طلب ہے وہ اصل میں طرح طرح کی باتیں کہنے پر آمادہ کرتا ہے. جزاکم اللہ وبارک فیکم. اب دعا سے پہلے نکاح ہوگا. نہیں, میں کسی اور کا پڑھا دوں گا جو سامنے بیٹھے گا. ان کے جو وکیل لوگ ہیں, یہ مولوی حذیفہ کے وکیل و شاہد, عمر فاروق سب ہیں. www.attableeg.com the revival of iman. الحمد لله ومن سيئات اعمالنا من يهده الله وحده لا شريك له صلى الله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم والذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه واله وسلم النكاح من سنتي, وقال من رغب عن سنتي فليس مني, وقال عليه الصلاة والسلام يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج فإنه له وجاء, أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ کی شریعت اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق میں نے زینب بنت احمد بایات کو
بوکالت مولوی اسماعیل بھایا اور بشہادت جناب احمد ابراہیم بھایا اور احمد عبد الرحمن منگیرا ہیں یہاں پیچھے زینب بنت احمد کو بوکالت مولوی اسماعیل صاحب آپ کے نکاح میں یعنی حذیفہ ابن قاری ہاشم بسم اللہ کے نکاح میں مہر فاطمی کے عوض دیا جس کی آج کی قیمت ہمارے ملک کے سکے میں 112,529 روپے ہے. نکاح میں دیا بعوض مہر مذکور آپ نے زینب بنت احمد کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ جی قبول کیا. اللہ مبارک فرمائے, اللہ تعالیٰ خوشیوں اور برکتوں کا ذریعہ بنائے. اللہ کی شریعت اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق میں نے عمارہ بنت عمر فاروق اکلیریا کو بوکالت عمر فاروق ابن امین اکلیریا اور بشہادت مولانا انیس ابن عمر فاروق اور بشہادت مولانا طیب ابن قاری عبدالحی آپ کے نکاح میں یعنی عمار ابن عمران اکلیریا کے نکاح میں بعوض مہر مذکور یعنی 5,000 پاؤنڈ جنے جوہرات کی شکل میں دیا. آپ نے عمارہ بنت عمر فاروق کو بعوض مہر مذکور اپنے نکاح میں قبول کیا؟ جی قبول کیا. اللہ مبارک فرمائے. دعا فرمائیے. ایک اور بڑی بد دعا ملتی مجھ کو. آپ حافظ صاحب, اللہ کی شریعت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق میں نے عطیۃ الرحمن بنت مولانا عبداللہ خان کو آپ کے نکاح میں یعنی حافظ سعد ابن مولانا الیاس خان بوکالت مولانا عبداللہ ایوب خان اور بشہادت حذیفہ ایوب خان اور عمر ایوب خان 25,000 روپے نقد بطور مہر دیا. آپ نے عطیۃ الرحمن بنت مولانا عبداللہ خان کو بعوض مہر مذکور اپنے نکاح میں قبول کیا؟ جی میں نے قبول کی. اللہ مبارک دعا کر. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين فلا تجعلنا من الخاسرين فلا تجعلنا من الخاسرين. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت
نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللہ ہم آپ کے بندے خطا کار و قصور و سیہ کار اور شرمندہ بندے آپ کے حضور میں حاضر ہیں، دل و جان سے اس کا اقرار کرتے ہیں کہ اب تک جتنے موقع آپ نے ہم کو عنایت فرمائے بہت کافی تھے، اگر ہم نے ان موقعوں سے فائدہ اٹھایا ہوتا، اللہ ہمارا ایمان و یقین مضبوط ہو چکا ہوتا، ہماری عبادتیں، ہمارے اخلاق، ہمارے رہنے سہنے کے طریقے، ہمارے معاملات، ہمارے جذبات سب کچھ بہت بہتر ہو گئے ہوتے، مگر ہم نے ان موقعوں کو اکثر برباد کیا اور اب جو حالت ہے ہماری، اللہ ہم آپ کے سامنے زبان سے کہنے کی بھی ہمت نہیں کر پاتے، سر کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، آج اللہ معاف فرما دے، آج معاف کر دیجئے، اللہ آج معاف کر دیجئے. بڑی بابرکت جگہ میں نہایت صالح لوگوں کا مجمع ہے، علماء ربانیین کا مجمع ہے، اساتذہ قرآن و سنت کا مجمع ہے، صالح نوجوان طلبہ کا مجمع ہے، دور دور سے آنے والے حضرات طلب اور پیاس لے کر آئے ہیں. اے اللہ، کوئی تو ہوگا اس بڑے مجمع میں جس پر آپ کی نگاہ کرم ہوگی. اللہ کیسے مان لیں کہ غلامان مصطفیٰ کا اتنا بڑا مجمع میں ایک بھی نہیں ایسا جس کو آپ پسند کرتے ہوں، جس کی آمین آپ پسند کرتے ہوں، جس کی آنکھوں سے نکلے ہوئے شرمندہ آنسوؤں کے قطرے آپ کو پسند آ رہے ہوں. اللہ، ان میں وہ نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں جو بڑی مشکل سے اپنے کو گناہوں سے بچانے کے مجاہدہ کرتے ہیں. اللہ، شیطان ادھر سے آتا ہے، ادھر سے آتا ہے، سامنے سے آتا ہے، پیچھے سے آتا ہے، موبائل میں آتا ہے، رات میں آتا ہے، تنہائی میں آتا ہے. یہ بچے، یہ عزیز جگر کے ٹکڑے، اللہ یہ امت کے مستقبل ہیں. اللہ، امت کے غریب ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، جیلوں میں پڑے ہوئے قیدی بے گناہ انتظار میں ہیں کہ علماء ربانیین نکلیں گے، اصلاح کریں گے، دعائیں کریں گے تو رحمتیں برسیں گی. بیوائیں انتظار میں ہیں، یتیم بچے انتظار میں ہیں، مظلوم و محکوم انتظار میں ہیں. کیا ان کی آمین بیکار جائے؟ اللہ، یہ وہ طلبہ ہیں اللہ جن کے پیروں کے نیچے فرشتے پر بچھاتے ہیں. ہماری نہیں تو ان کی آمین کے طفیل آج ہماری مغفرت فرما دیجیے، ہماری دعاؤں کو سن لیجیے. اللہ، ان کے اساتذہ کرام جو جان توڑ محنت کر رہے ہیں، ان کو گھول کے پلا دیں علم نبوی اور عشق الہی. اللہ اللہ، راتوں کو جاگ کر مطالعہ کرتے ہیں، تہجد میں صلاۃ الحاجت پڑھتے ہیں. اللہ، ان اساتذہ کی محنتوں کو قبول فرما. اے رب کریم، اے اللہ، اس ادارے کے منتظمین و معاونین کو بے حد جزائے خیر عطا فرما. خاص طور پر اللہ، نمونہ اسلاف بقیۃ السلف، ہم سب کے محبوب مرشد مربی حضرت مولانا مفتی احمد خان پوری صاحب، دامت فیوضہم و برکاتہم، اللہ ان کے سائے کو صحت اور سلامتی کے ساتھ لمبی مدت تک دراز فرما. اب اور کون رہ گیا ہے اللہ اس ملک میں؟ اللہ، کس سے کہیں کہاں جائیں؟ اے اللہ، کس کو دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹنڈی کریں؟ اے اللہ، ان کو سلامت رکھ، ان کے رفقا کو سلامت رکھ. اللہ، اس ادارے کے حضرت محتمیم صاحب جو ایک عظیم خاندان کے چشم و چراغ ہیں، نسلی طور پر اس خاندان نے اللہ ملکوں میں اور اس خطے میں کہاں کہاں علم دین کی خدمتیں کی ہیں. اللہ، ان کے تو نام کا جز ہے بزرگ. اللہ، اپنے کرم سے، اپنے کرم سے اس خاندان کو قیامت تک اللہ علم دین کی خدمت سے وابستہ رکھیے گا. اسلاف، اخلاف اور موجودہ تمام حضرات کو اے رب کریم ان کی خدمات کو قبول فرما، ان کی شب و روز کو قبول فرما، ان کی دعاؤں کو قبول فرما.
اے اللہ ان کی نگاہ محبت ہماری تقدیر بدل دے، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، کب بدلے گی ہماری تقدیر؟ اللہ بڑھاپا آ گیا، گناہ کرتے کرتے کمر ٹیڑی ہو گئی، اللہ داڑھی کے بال سفید ہو گئے، کب اصلاح ہوگی؟ اللہ اللہ کب اصلاح ہوگی؟ اب تو بظاہر وقت بھی زیادہ نہیں بچا، پتہ نہیں کب قبر میں لٹا دیے جائیں، اکیلے چھوڑ کر سب چلے جائیں گے۔ اللہ حسن خاتمہ نصیب فرما، حسن خاتمہ نصیب فرما، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا۔ اللہ جب پنڈلی سے پنڈلی چمٹے گی، جب سانس اکڑے گی، اے اللہ جب آنکھیں پھٹی کے پھٹی رہ جائیں گی، اللہ اس وقت اللہ بس اپنا دیدار کرا دیجئے گا، اپنے محبوب کا دیدار کرا دیجئے گا، رحمت کے فرشتوں کو بھیج دیجئے گا، اللہ رحمت کے فرشتوں کو بھیج دیجئے گا، اور موت بعد میں دیجئے گا، اس سے پہلے ہمیں معاف کر دیجئے گا۔ اللہ اگر آپ نے حساب کتاب لینے کا فیصلہ کیا تو آپ کی ذات عالی کی قسم، زندگی تو دور کی بات ہے، اللہ ہم ایک گھنٹے کا بھی حساب نہیں دے پائیں گے، کپڑوں کے ایک جوڑے کا حساب نہیں دے پائیں گے، ایک کھانے کے دسترخوان کا حساب نہیں دے پائیں گے۔ آپ نے نعمتیں برسا دی ہیں، اللہ پر رحم کھا کر ہم کو ان تکلیفوں کا مزہ ایک لمحے کے لیے نہیں چکھایا، ہم کمزور ہیں اللہ، اور آپ نے دنیا میں آرام آرام سے پال کر ہماری عادتیں بنا دی ہیں، اب اتنے آرام سے جینے کے بعد جہنم کی سزا کیسے برداشت کریں گے، قبر کی سزا کیسے برداشت کریں گے؟ اللہ ایک ماں باپ اپنی بیٹی کو جب آرام سے پالتے ہیں تو سسرال رخصت کرتے وقت ماں کا کلیجہ منہ کو آرام ہوتا ہے، اور ماں تکیے میں منہ چھپا کر رو رو کے دعا کرتی ہے، اللہ بیٹی کو یہاں تو آرام سے پالا تھا، اب سسرال میں بھی آرام ملے، اب سسرال میں بھی عزت ملے، اب سسرال میں بھی محبت ملے۔ اللہ چند سال کی زندگی کے لیے ماں اگر اتنی فکر مند رہتی ہے تو ہمارا ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں کیا ہوگا؟ اگر آپ نے قبر کے عذاب کا فیصلہ کر دیا، اگر آپ نے یوم حشر دھوپ میں کھڑا کر دیا، اللہ ہزاروں سال کا ایک دن ہوگا، سورج قریب ہوگا، کیا ہوگا ہمارا؟ اور ہمارے بدن پر کپڑے کا چٹھڑا نہیں ہوگا، اللہ کیا ہوگا؟ گھبراہٹ، خوف، چیخ پکار، نفسی نفسی، حد یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام گھبرائے ہوئے ہوں گے، لوگ ایک ایک کر کے نبیوں کے پاس جائیں گے، نبی کہیں گے ہم اللہ سے کچھ نہیں کہہ سکتے، آج آج اللہ اللہ بہت جلال میں ہے، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، پتہ نہیں کون کون نبی، حضرت آدم، حضرت نوح، وہ کہیں گے ہم اللہ کے سامنے آج نہیں جا سکتے، اگر ہم گئے اور ہم نے کچھ بولنا شروع کیا اور اللہ نے کہا آدم دوسروں کی سفارش کرنے سے پہلے اپنے گناہ کا حساب دو، میں نے تم کو کہا تھا فلاں چیز مت کھانا، اور اللہ نے مجھ سے پوچھ لیا تو میں کیا کہوں گا؟ جاؤ نوح کے پاس جاؤ، نوح نے 950 سال خدمت کی ہے، نوح کے پاس جائیں گے، حضرت نوح کہیں گے کیا کہہ رہے ہو؟ اللہ کے سامنے میں جاؤں؟ اگر آج میں اللہ کے سامنے گیا اور اللہ نے کہا کہ تم نے اپنے کافر بیٹے کو بلایا تھا، آج پہلے اس گناہ کا جواب دو، میں نہیں جاؤں گا اللہ کے سامنے، میں نہیں جاؤں گا۔ ایک ایک کر کے لوگ بعد میں جائیں، ابراہیم علیہ السلام کے پاس لوگ جائیں گے، ابراہیم علیہ السلام آپ اللہ کے خلیل ہیں، آپ انسانیت کے امام ہیں، آپ کے ذریعے سے دو حرم، کہیں گے کیا کہہ رہے ہو؟ اگر آج میں اللہ کے سامنے گیا اور اللہ نے کہا تم اپنے کافر باپ کے لیے دعائیں مغفرت کی تھی، تم نے کہا تھا استغفر لک ربی، میں کیا جواب دوں گا؟ میں کچھ نہیں کر سکتا، یہاں تک کہ رحمت دو عالم فدا ہو ابی و امی، سیدنا قائدنا امامنا قرۃ اعیننا حبیبنا،
محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پریشان حال انسانیت پہنچے گی. آپ کا جواب کچھ اور ہوگا. آپ جب یہ باتیں سنیں گے تو آپ فرمائیں گے انا لہا انا لہا, میں تمہاری خدمت ضرور کروں گا, اور یہ کہتے ہوئے آپ سجدے میں گر جائیں گے اور ایک ہفتے تک سجدے میں پڑے رہیں گے. اور ایک ہفتے کے بعد اللہ کہے گا یا محمد ارفع راسک سل تعطا واشفع تشفع, محمد سر اٹھاؤ, مانگو کیا مانگتے ہو, جو مانگو گے ہم تمہیں دیں گے, جس کی سفارش کرو گے آج ہم اس کو معاف کر دیں گے. تب حضور یہ کہیں گے بس اتنا کہتا چاہتا ہوں, مخلوق ہزاروں سال سے پریشان ہے, حساب و کتاب شروع کر دیجیے. اللہ وہ دن آنے والا ہے اور ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں. اب تک کی غفلتوں کو معاف کر دیجئے, اور اس دن اللہ کسی کے طفیل اپنے عرش کا سایہ عطا فرما, اپنے محبوب کے قدموں سے قریب لگا لیجئے, ان کی قدم بوسی کی توفیق عطا کر دیجئے. اور اللہ دنیا میں تو ہم ان کو نہ دیکھ سکے, قیامت کے میدان میں بھی آپ نے ہم کو اگر اندھا کھڑا کر دیا تو ہم ان کو نہ دیکھ پائیں گے. اس دوری محرومی سے بچا لیجئے. اللہ ان کا دیدار کرا دیجئے گا, ان کا دیدار کرا دیجئے گا, ان کا دیدار کرا دیجئے گا. اللہ آپ کو آپ کی رحمت کا واسطہ, اس حسین چہرے کو دیکھنا چاہتے ہیں اللہ, ان زلفوں کو دیکھنا چاہتے ہیں جن کو آپ نے واللیل کہا, اس چہرے کو دیکھنا چاہتے ہیں جس کو آپ نے والضحا کہا. ہمیں اعتراف ہے کہ ہم ان دعاؤں کے مانگنے کے مستحق نہیں, مگر ایک بات ہے, اللہ آپ نے یہ کہیں نہیں فرمایا کہ جب مستحق ہو تب مانگنا. آپ نے تو یہ فرمایا یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. اللہ نیک لوگوں کو آپ نے دوسری آیتوں میں پکارا ہوگا, ہم گناہگاروں کو تو آپ نے اس آیت میں پکارا ہے. ہم نے سنا کہ آپ نے کہا کہ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, تو ہم دور دور سے بھاگتے ہوئے آئے ہیں, لبیک یا ربنا لبیک یا ربنا لبیک وسعدیک الخیر کلہ بین یدیک والعمل والرغباء الیک والشر لیس الیک. اللہم لا تردنا خائبین, اللہم لا تردنا خائبین. اس پورے مجمع کو, اس ادارے کو, یہاں کے ذمہ داروں کو, دعوت دینے والوں کو, دور دور سے آنے والوں کو, سب کو محبت کی نظر سے دیکھ لیجئے. محبت کی نظر سے دیکھنے کے ہم لائق نہیں ہیں تو رحمت کی نظر سے تو دیکھ ہی لیجئے, تو رحمت کی نظر سے تو دیکھ ہی لیجئے. اللہ ہم مانتے ہیں کہ ہم رحمت محبت کی نظر سے دیکھے جانے کے مستحق نہیں ہیں, آپ کی محبت کی نگاہوں کے مستحق تو ابو بکر و عمر تھے, عثمان و غنی تھے, حسن اور حسین تھے, خباب خبیب اور بلال تھے. فاطمہ عائشہ زینب رقیہ اور کلثوم تھے, مگر ہمیں رحمت کی نظر سے دیکھ لیجئے اور ہم سب کو اللہ صبر و تقوی کی دولت دے دیجئے. ان تینوں نکاح کے رشتوں میں بھرپور محبت ڈالیے, دونوں جہان کی برکتیں ڈالیے, دونوں جہان کی خوشیاں ڈالیے. اللہم بارک فیہما وبارک بہما وبارک علیہما وبارک لہما. اللہم اجمع بینہما بکل خیر, اللہم اجمع بینہما بکل خیر. اچھی اور ایمانی اسلامی اور احسانی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, اور انہی صفات کی حامل اولاد کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنا. اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما, جو نہیں مانگ سکے اللہ وہ بھی عطا فرما. ایک آخری التجا اور ہے, اللہ ہم سب خطا کاروں کی طرف سے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ہم سب کی طرف سے درود و سلام بھجوا دیجئے.
ان پر اور ان کی آل پر، اہل بیت پر، صحابہ اور صحابیات پر، ازواج مطہرات پر، ذریت طیبہ پر، ان کے نقش قدم پر چلنے والے تمام صالحین و صالحات پر، اور انہی کے راستے پر جینے اور مرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. حضرات، ایک گزارش ہے، میں بھی چاہتا ہوں مسافہ ہو، آپ بھی چاہتے ہیں، لیکن www.attableek.com, the reviver of Iman.